तेरे नाम से इब्तदा करके मैंने खुदा ज़ुल-जलाल हमेशा लगाई है पार अपनी नैया। मौजूद नाज़रीन, वो तमाम दोस्त साथी जिन्होंने अभी तक TTN चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरी उनसे बड़ी हम्बली गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन का बटन दबाएं ताकि जो भी हमारी नई वीडियोस आती हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुँचें। और वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो आप उसको लाइक करें। अगर आप चाहते हैं कि आप इस प्रोग्राम पे कोई अपनी राय का इजहार करें तो आप कमेंट सेक्शन में जाएं और अपनी राय का इजहार कर सकते हैं। अगर आप समझते हैं कि ये वीडियो आपके लिए सूदमंद साबित हुई और किसी और के लिए भी ये सूदमंद साबित हो सकती है तो यकीनन आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि हमारी हक और सच की ये आवाज़ दूसरों तक भी पहुँच सके। नाज़रीन, आप जानते हैं कि हमारा ये सच का सफ़र, और सच के सफ़र में हमारे बेशुमार दोस्त साथी हमारे साथ आते हैं, हमें ज्वाइन करते हैं और हम निकलते हैं सच की तलाश में। कोशिश करते हैं कि आप तक पूरा सच लेकर आएँ। और इस सच के सफ़र में जितने भी हमारे मेहमान आते हैं वो भी हक़ और सच पर अपनी बातचीत करते हैं, गुफ्तगू करते हैं, और उनकी गुफ्तगू भी हम आप तक पहुँचाते हैं ताकि आप जान सकें पूरा सच। कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि बस तुम सच्चाई से वाकिफ़ हो जाओ तो सच्चाई तुमको आज़ाद करेगी। आज की जो हमारी मोअज़्ज़ज़ मेहमान शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद है नाज़रीन, एक यूथ का रोल मॉडल है। अपनी नौजवान नस्ल के लिए वो एक ख़ास मकाम रखते हैं और एक बहुत बड़ी फॉलोअरशिप है उनकी। बहुत से नौजवान उनको कॉपी करते हैं, उनके काम को देखकर, उनसे इंस्पायर होकर, मोटिवेशन लेकर। आज हम आपकी मुलाकात करवाएंगे हमारे बहुत ही प्यारे भाई गुलफाम मट्टू साहब। मट्टू साहब, हम आपको अपने प्रोग्राम द ट्रुथ विद तारिक चौधरी में खुश आमदीद कहते हैं। सर थैंक यू। और जो साहब, मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि आपने मुझे फिर एक दफ़ा मौका दिया कि मैं TTN चैनल पर आऊँ और आपके नाज़रीन से कुछ बातें कर सकें हम। नाज़रीन, अगस्त का महीना शुरू हो गया है। आज हमने ख़ास तौर पर मट्टू साहब को ये ज़हमत इसलिए दी कि हमारे बहुत से नौजवान पाकिस्तान में रहते हुए भी पाकिस्तान के क़याम के दौरान पाकिस्तान की तहरीक में जो मसीहियों का किरदार है उसके बारे में बेखबर हैं। आज हम मट्टू साहब के साथ बातचीत करेंगे कि पाकिस्तान बन गया, दुनिया के नक्शे पे नमूदार हो गया, लेकिन पाकिस्तान बनाने में हमारे बुज़ुर्गों का, फोर फादर्स का, आबाओ अजदाद का क्या किरदार रहा। आज हम जानेंगे गुलफाम मट्टू साहब से, जो एक सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर हैं। सोशल मीडिया पर, टिकटॉक पर अपनी एक ख़ास पहचान रखते हैं और नौजवान नस्ल के लिए वो एक रोल मॉडल की हैसियत रखते हैं। गुलफाम भाई, जब पाकिस्तान की तहरीक अपने पूरे ज़ोरों पर थी, दो कौमें, हिंदू और मुसलमान जी, दोनों कौमें ऐसे कह लें कि आपस में गुत्थम गुत्था थीं जी। और हमारे बुज़ुर्ग जो हैं वो आराम सुकून से ये बात सोचने के लिए अपने आप को तैयार कर रहे थे कि बिल आखिर उन्होंने किसके साथ रहना है। जी बिल्कुल। तारीख़ इस बारे में क्या कहती है, हमारे नौजवानों को बताएं ज़रा। जैसे कि आपने अर्ज़ किया कि उस टाइम पर जो दो कौमें आपस में लड़ाई झगड़ा और बहुत सारे कत्ल हुए, इस चीज़ के लिए, आज़ादी के लिए बहुत सारे लोगों ने कुर्बानियाँ दी। सो आपको पता है कि जो हिंदू पार्लियामेंट के जो हिस्सेदार थे, जो कारकुन थे, उन्होंने एक नारा लगाया था, जो मांगेगा पाकिस्तान उसे मिलेगा कब्रिस्तान। जो हमारी तरफ से जो मसीही अरकान थे, उन्होंने भी एक नारा लगाया, सीने पे गोली खाएंगे पाकिस्तान बनाएंगे। तो इसी तरह जो पंजाब का जो बेशतर हिस्सा था वो इंडिया की तरफ जा रहा था, लेकिन जो हमारे मसीही अरकान थे उन्होंने जो अपने वोट थे होल्ड कर दिए, और जो हमारे कायद आज़म साहब थे जिन्होंने फिर उनके पास जाकर उनसे बात की और फिर
جو ووٹنگ کا سلسلہ جو شروع ہوا، جو ہمارے مسیحی تھے انہوں نے اپنا ووٹ دے کر جو زیادہ تر حصہ اپنا پنجاب پاکستان کا حصہ بنا لیا۔ جی ناظرین، یہ بات بڑی ویلڈ ہے، اور جو بات گلفام مٹو صاحب نے بیان کی یقیناً یہ بالکل ایسے ہی ہے۔ جب باؤنڈری کمیشن علاقوں کی تقسیم کر رہے تھے تو پنجاب کا بیشتر حصہ جو ہے وہ ہندوستان کی طرف، جو ہندو اراکین تھے وہ چاہتے تھے کہ پنجاب کا بیشتر حصہ جو ہے وہ ہندوستان میں آئے، چونکہ پنجاب کا ایریا جو ہے وہ بہت زرخیز ایریا تھا۔ آج بھی پنجاب زرعی حوالے سے ایک اپنی خاص پہچان اور اپنے خاص مقام رکھتا ہے۔ تو ایسی صورتحال میں جو مسیحی اراکین اسمبلی تھے، جن میں سی ای گبن تھے، جوشوا فضل الدین صاحب تھے، اور ہمارے دیوان بہادر ایس پی سنگھا صاحب تھے، انہوں نے چودھری چندو لال تھے، تو انہوں نے سب نے مل کر قائد اعظم کا ساتھ دینے کا ارادہ کیا، اور پھر قائد اعظم نے ان کے ساتھ ملاقات کر کے ان کے تحفظات جو ہیں وہ دور کیے، تاکہ مسیحی اور مسلمان اکٹھے رہ سکیں، اور اس حوالے سے پھر ایک بیشتر حصہ جو ہے وہ پنجاب کا وہ پاکستان کے ساتھ مل گیا۔ اس طرح سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ قیام پاکستان میں، تحریک پاکستان میں جو مسیحیوں کا کردار ہے ناظرین، وہ بہت وائٹل ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جو مسلم بہن بھائی ہیں جن کو اس بات کا پتہ نہیں، جو تاریخ سے ناواقف ہیں، تحریک پاکستان کی تاریخ سے ناواقف ہیں، اور جو آج یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو سب کچھ ہے یہ مسلمانوں نے بنایا، جانیے کہ مسلمان تو اس وقت ہندوستان میں تھے، یہاں پر جو بیشتر چیزیں ہیں وہ مسیحی لوگوں نے کی۔ ناظرین، پاکستان معرض وجود میں آ گیا، لوگوں نے جو پاکستان چھوڑ کر ہندوستان میں جانا چاہتے تھے ادھر چلے گئے، اور ہندوستان سے بہت سے مسلمان ہجرت کر کے پاکستان میں آ گئے، اور اس وجہ سے تعلیم اور صحت کے دونوں میدان خالی ہو گئے، چونکہ ہندو پروفیسر، ڈاکٹرز، نرسز، ٹیچرز ادھر چلے گئے تھے۔ ہم یہ جانیں گے گلفام مٹو صاحب سے کہ جب پاکستان معرض وجود میں ہے تو بہت سی مشکلات تھی پاکستان کے لیے، بہت سے مسائل تھے مٹو صاحب۔ جی سر۔ اور آپ چونکہ تاریخ کو بہت اچھے طریقے سے جانتے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ پاکستان کے مسیحیوں کا اور مسیحی مشنریز کا بالخصوص تعلیم اور صحت کے میدان میں کیا کردار رہا؟ چوہے صاحب، جب پاک و ہند الگ الگ ہوا، پاکستان اور انڈیا وجود میں آ چکا، تب بہت سارے لوگ جو پروفیسر تھے، ہندو، ڈاکٹر، نرسز، یہ سب تو انڈیا میں چلے گئے تھے۔ باقی جتنے بھی چیزیں وہ ہمارے مشنری اسکولز اور جو ہاسپٹل، وہ ہمارے مسیحی لوگوں نے ان کو پھر چلایا، اور کافی عرصے تک انہوں نے ان کو چلایا اور اسٹیبلش کیا۔ اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا جو سب سے اچھے اسکول، کالج اور جو ہمارے ہاسپٹل وہ ہمارے مسیحیوں کے تھے، اور ہمارے مسیحیوں نے ایجوکیشن میں اور میڈیکل میں بہت دیر تک اپنا ایک نام کمایا، اور انہوں نے خدمت کی۔ اور آج بھی آپ کو پتہ ہے، اگر آپ ہمارے کرسچن اسکول میں چلے جائیں تو آپ کو بڑے بڑے جو وزیر ہیں اس ٹائم یا بڑے عہدیدار ہیں، ان کی تصویریں نظر آئیں گی، وہ ہمارے مسیحی اسکولوں میں ہی اور مسیحی کالجوں سے پڑھ کے ہی وہ آگے گئے ہیں۔ تو اس کے لیے بھی ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ مسیحیوں نے ہر میدان میں اپنا فرض ادا کیا ہے ایز اے پاکستانی۔ ناظرین، بالکل درست بات کہی گلفام مٹو صاحب نے۔ اگر آپ پاکستان آرمی کو دیکھتے ہیں، ایئر فورس کو دیکھتے ہیں، نیوی کو دیکھتے ہیں، تعلیم کے میدان میں دیکھتے ہیں، صحت کے میدان میں دیکھتے ہیں، دیگر بینکرز آپ دیکھتے ہیں، تو بہت بڑے بڑے نام جو ہیں وہ مسیحی لوگوں کے تمام شعبۂ زندگی میں نمایاں نظر آتے ہیں، اور یہ خوبصورتی ہے پاکستان کے مسیحی، چونکہ یہاں کے ہی
रहायशी हैं, हिजरत करके नहीं आए, यहाँ पर ही रहते थे। जब जैसा कि गुलफाम भुट्टो साहब ने बताया कि जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान की तकसीम हुई और तमाम अदारों में उल्लू बोलना शुरू हो गए, चूँकि वहाँ का जो सारा स्टाफ था वो तो हिंदुस्तान जा चुका था, और जो मुसलमान यहाँ पर थे वो इस कदर ज़्यादा उनका तालीम या अदारों की तरफ लगाव नहीं था। लेकिन बहुत से लोग जब महाजर होकर आए तो फिर आहिस्ता आहिस्ता ज़िंदगी डेवलप होना शुरू हुई। बहुत से बहरानों का सामना करना पड़ा जब पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया। यकीनन उसका मुआशी निज़ाम नहीं था, यकीनन उसकी एडमिनिस्ट्रेशन नहीं थी, अदारे नहीं थे, सब कुछ तो नया बनाना था। लेकिन अगर हम इस सारे सिनारियों में मसीहियों का किरदार देखें तो फिर आज जो पाकिस्तान के ठेकेदार बनते नज़र आते हैं, उन्हें इस बात की समझ आ जानी चाहिए कि पाकिस्तान की सलामती के लिए, पाकिस्तान के इस्तेहकाम के लिए, पाकिस्तान की खुशहाली के लिए और पाकिस्तान को अपने पाँव पर खड़ा होने के लिए जो मसीहियों ने किरदार अदा किया वो यकीनन नाकाबिल फरामोश है। अगर हम वो तमाम लोग जो 60-70 साल की उम्र के हैं, या फिर वो लोग जो 90 साल 100 साल की उम्र के हैं, 80 साल की उम्र के हैं, जिन्होंने पाकिस्तान को बनते हुए देखा, जिन्होंने पाकिस्तान और हिंदुस्तान को अलग अलग होते हुए देखा, और जिन्होंने मसीहियों के किरदार को देखा, जाना, परखा, वो आज भी मसीहियों के मुतरफ हैं। जिन्होंने मिशनरी स्कूलों से तालीम हासिल की, जिनकी पैदाइश मसीही हस्पतालों में हुई, वो आज भी मसीही कौम को अपनी मोहसन समझते हैं। लेकिन नाज़रीन, वो नस्ल जो इन वाक़यात से वाकिफ़ नहीं, जो इन बातों से वाकिफ़ नहीं, वो मसीहियों को दूसरे दर्जे के शहरी समझते हैं। इज़ार सानियाँ, मुश्किलात, परेशानियाँ, मजहबी तासब, नफ़रत और वसाइल पर अजारादारी को अपना हक समझते हैं। ऐसी बात नहीं कि मसीही पाकिस्तान पर बोझ हैं, बल्कि मसीही तो पाकिस्तान का बोझ उठाने वाले हैं। जब पाकिस्तान अपने पाँव पर खड़ा नहीं था नाजरीन, तो ये मसीही थे जिन्होंने पाकिस्तान को अपने पाँव पर खड़ा होने के लिए मजबूती से थामा, अपने कंधे दिए पाकिस्तान को मजबूत होने के लिए। हम दावे से कहते हैं कि हम पाकिस्तान को बनाने वाले हैं और हम पाकिस्तान को बचाने वाले भी हैं। अगस्त का महीना शुरू हो चुका है गुलफाम भुट्टो साहब। यकीनन जब अगस्त का महीना शुरू हो जाता है तो जश्न आज़ादी की तकरीबात होना शुरू हो जाती हैं। लोग अपने घरों में झंडियाँ लगाना शुरू कर देते हैं, कौमी परचम लगाना शुरू कर देते हैं। बच्चे, बड़े, बुज़ुर्ग स्टिकर्स अपने कपड़ों पर आवेज़ा करना शुरू करते हैं। दुपट्टों पर हमारी ख़वातीन जो हैं वो स्टिकर लगाना शुरू करती हैं। लेकिन एक शोर सा भी, वो जो बाजे वगैरह बच्चे बजाना शुरू कर देते हैं। इस मौजू पे आप क्या कहना चाहेंगे? सबसे पहले जो साहब, जो मैं एक अरसे से देखता आ रहा हूँ, बचपन से भी, शायद उससे पहले भी ये होता हो कि हमारे दुकानों पे आम जैसे कि 14 अगस्त स्टार्ट होती तो झंडियाँ मिलती हैं, छोटी झंडियाँ, बड़ी झंडियाँ, तो बच्चे बड़े शौक़ से लेते हैं, वालिदैन भी बड़े शौक़ से उनको वो ख़रीद के देते हैं। तो कुछ अरसे बाद 14 अगस्त को वो लगती हैं और 14 अगस्त की शाम को वो हमारे पाँव के नीचे होते हैं। और कितने अफसोस की बात है कि हमारे बड़ों ने इसी पाकिस्तान के लिए, इसी झंडे के लिए कितनी कुर्बानियाँ दी। और जब मैं देखता हूँ कि बच्चे और बड़े भी कुछ जो बाजा लेकर गलियों में
سڑکوں پر بجا رہے ہوتے ہیں. زیادہ تر لوگ ہیں وہ انزائٹی ڈپریشن کے شکار ہیں, اور دوسرا بندہ ہارٹ پیشنٹ ہے. تو میری آپ سب سے اپیل ہے, خاص طور میری قانون نافذ کرنے والے اداروں سے, کہ یہ باجے ان پہ مکمل بین کیا جائے. اگر آپ کے دل میں پاکستان کے لیے کوئی عزت ہے تو آپ ایک خوبصورت سا جھنڈا لیں, اپنے گھر پہ لگائیں, اپنے گھر کے کمرے میں لگائیں, نہ کہ اس جھنڈے کی بے حرمتی کریں, اس کو پاؤں میں رون دیا جائے. جی ناظرین, بڑی خوبصورت بات کی ہے گلفام بٹو صاحب نے. یقیناً جھنڈے کی جگہ ہمارے سینے پہ ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب کبھی ہمارے جوان جو بارڈر پہ شہید ہوتے ہیں, یا ہماری پنجاب پولیس یا پاکستان میں پولیس کے اداروں کے یا نیوی کے یا کہیں پہ بھی جو ہمارے جو فورسز کے نوجوان ہیں, جب وہ شہید ہوتے ہیں تو انہیں جھنڈے میں لپیٹا جاتا ہے. یہ احترام ہے جھنڈے کا. اور پھر ہماری ہر ایک قومی تقریب کے اوپر جھنڈے کو لہرایا جاتا ہے, آسمان کو چھو رہا ہوتا ہے وہ جھنڈا, جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ لہلہاتا ہے اوپر اور ہم اس کو دیکھ کر اس کو سلیوٹ کرتے ہیں. لیکن وہی جھنڈے یا جھنڈیاں جب ہمارے پیروں تلے روندی جاتی ہیں تو پھر سوچیں کہ کس قدر تحقیر ہوتی ہوگی ایک ایسی خوبصورت اور اثر انگیز تصویر کی, جس کے لیے ہمارے بزرگوں نے بڑی قربانیاں دی. جیسا کہ بھٹو صاحب نے فرمایا کہ اس جھنڈے کے آسمان پر لہرانے کے لیے ہمارے بزرگوں کی بے شمار قربانیاں ہیں, اور اگر ہم اسے پاؤں کے نیچے رون دیں گے تو یقیناً ان کی روح تڑپ جائے گی. اور یہ بھی بڑی خوبصورت بات انہوں نے کہی کہ عام طور پر جب اگست کا مہینہ شروع ہوتا ہے تو مارکیٹ میں ہرے اور وائٹ رنگ کے باجے آ جاتے ہیں, اور جو پورے محلے کا, پورے علاقے کا امن برباد کر کے رکھ دیتے ہیں. تصور کریں کہ آپ ایک گلی میں باجے سے پاں ٹاں ٹاں کر رہے ہیں, اور اس گھر کے اندر کو مریض جس کو ڈاکٹر نے آرام کرنے کے لیے بولا ہے, آپ اس کے آرام میں خلل ڈال رہے ہیں. کس قدر سنگینی ہوگی, کس قدر مشکل ہوگی اس شخص کے لیے. ہر سال اگر آپ اس کو نوٹس کریں گے تو ہر سال 14 اگست پہ بہت سارے ہمارے نوجوان مرتے ہیں ون ویلنگ پہ, اور بھی دوسری چیزوں سے مرتے ہیں. میں اپنے جتنے بھی دیکھنے والے نوجوان ہیں, میں ان سے ریکویسٹ کروں گا کہ یہ جو جان ہے یہ بہت قیمتی جان ہے. آپ ون ویلنگ مت کریں, اور کوئی بھی اس طرح کی ہلڑ بازی مت کریں جس سے آپ کو یا کسی اور کو نقصان پہنچ سکے. یہ میرا آپ کے لیے میسیج ہے. جتنے بھی میرے بھائی نوجوان ہیں مجھے دیکھ رہے ہیں, میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں آپ پاکستان کی آزادی کو منائیں, لیکن اچھے طریقے سے, سوبر طریقے سے منائیں, تاکہ دوسرے لوگ بھی دیکھیں. اور جو فیملیاں گھروں میں ہیں وہ قید ہو جاتی ہیں 14 اگست کو, حالانکہ اس دن تو آزادی ہوتی ہے پاکستان میں, لیکن ہماری جو گھر کی گھریلو عورتیں ہوتی ہیں وہ ان کا بھی دل کرتا ہے کہ ہم باہر جائیں, لیکن آپ لوگوں کی وجہ سے, آپ کی ہلڑ بازی کی وجہ سے کوئی بھی شریف شخص اپنی فیملی کو باہر نہیں لے کے جا سکتا. بڑی خوبصورت نشاندہی کی ہے گلفام بٹو صاحب نے. اور ناظرین, میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو نوجوان لیڈر ہوتے ہیں وہ ویژنری ہوتے ہیں, اور انہیں کیا معاشرے کے لیے ضروری ہے اور کیا ضروری نہیں ہے وہ اس بات کو ضرور اپنے ذہن میں رکھتے ہیں. خوشی منائیں لیکن دوسروں کی خوشیوں کے قاتل نہ بنیں. وہ رویہ اور وہ چال چلن اختیار کریں جس کی وجہ سے دوسروں کو بھی آزادی میسر آ سکے. اسی سوچ اور اسی پیغام کے ساتھ کہ پاکستان ہم سب کا ہے, ہم سب نے مل کر اسے سنوارنا ہے, ہم سب نے مل کر اسے سینچنا ہے, اور ہم سب نے مل کر اسے ترقی کی شاہراہوں پر گامزن کرنا ہے. میں گلفام بٹو صاحب آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ پروگرام میں تشریف لے کے آئے اور ہمارے نوجوانوں کو پاکستان کی تحریک میں جو مسیحیوں کا کردار ہے اس کے بارے میں آگاہ کیا. آپ کا بہت بہت شکریہ. سر, یہ میری خوش قسمتی ہے کہ میں ایک دفعہ پھر TTN
کے پلیٹ فارم سے اپنے مسیحی لوگوں کو، اپنے نوجوان سے مخاطب ہوں. سو میں آپ کا اور آپ کے سینئر کیمرہ مین طارق پیارا صاحب کا اور آپ کی پوری ٹیم کا بہت شکر گزار ہوں. اور جتنے بھی یہ میرا انٹرویوز دیکھ رہے ہیں یا یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں، میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں جو مجھ سے پیار کرتے ہیں. TTN ایک مسیحی ادارہ ہے. آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور دوسرے لوگوں تک بھی شیئر کیا کریں، کیونکہ چوہے صاحب کی جو باتیں ہوتی ہیں یہ بالکل سچ ہوتی ہے. میں اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر اس چیز کی گواہی دوں گا کہ چوہے صاحب 24 گھنٹے اپنے لوگوں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں. تو آپ کا بھی فرض بنتا ہے کہ چوہے صاحب کے ساتھ دینا، چوہے صاحب کے اس پلیٹ فارم کو آگے بڑھائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کی مدد ہو سکے. اور چوہے صاحب آپ کی ہی لیے دن رات لڑتے ہیں. سو آپ بھی چوہے صاحب کا ساتھ دیں. تھینک یو جی. گاڈ بلیس یو. ملفا مٹ صاحب آپ کی ساری محبت کا بہت شکریہ. ناظرین، زندگی دی ہوئی اسی کی تھی، اسی خالق کی. زندگی دی ہوئی اسی کی تھی. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. ہم کوشش کرتے ہیں کہ جس قدر بھی ممکن ہو سکے ہم آپ کے لیے محبت، اخوت، بھائی چارے اور وفاداری کے پیغام لے کر آئیں. آپ کو ایسے ہمارے جو لیڈرز ہیں ان کے ساتھ ملاقات کروائیں جو حقیقی معنوں میں آپ کی قیادت کرنے کے اہل ہیں. اگلے پروگرام میں کسی اور معزز مہمان کے ساتھ ملاقات ہوگی، اور اگست کا یہ مہینہ ہم اسی طرح قیام پاکستان اور قیام پاکستان کے حوالے سے مختلف جو ہمارے مسیحی اکابرین ہیں جنہوں نے پاکستان کو بنانے میں، پاکستان کو تعمیر کرنے میں اور پاکستان کو مضبوط کرنے میں اپنا کردار ادا کیا، ہم ان کی باتیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. مجھے اپنے میزبان طارق سراج چودھری اور میرے کیمرہ مین طارق پیارا کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.